हज़ारा साहब और दीगर उलमाए करام और इंतहाई मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों साथियों बुजुर्गों अस्सलाम वालेकुम। ये आज रगड़ा साहब ने रोशनी डाल दी है हमारे आने के जो यहाँ पे मकासद हैं, वो सिर्फ यही है कि जिस तरह से एक वाक़या नहीं हुआ, कई वाक़यात हुए हैं और जिस ज़ालिमाना अंदाज से लोगों के यहाँ पे टुकड़े किए गए हैं उसकी मिसालें पाकिस्तान में ढूंढने से कम मिलती हैं। और हम इस सिलसिले में आपसे यकजहती का इजहार भी करने आए हैं और आपके सब्र को खराज तहसीन भी पेश करने आए हैं कि इतना कुछ आप लोगों के साथ हुआ, लेकिन हमने ये देखा कि जो मोहब्बत करने वाले लोग होते हैं वो अपनी जानों की कुर्बानियाँ तो दे देते हैं, लेकिन उनकी मोहब्बत में कमी वाक़या नहीं होती। वो खालिक साहब अभी फरमा रहे थे कि हमारी मोहब्बत में कमी, उन्होंने शायद जोश और जज्बात में, ये बात जाहिर है इस तरह की करता है आदमी, करनी भी चाहिए, लेकिन आपका ताल्लुक जिन लोगों से है, आप तो हुसैनियत के प्रचारक हैं, आप हुसैन का झंडा आपके हाथ में है, उनके साथ जो ज्यादती हुई थी वो तो तारीख में किसी के भी साथ नहीं हुई थी, लेकिन उनकी मोहब्बतें तो आज तक कायम है। इस्लाम से उनसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला तो कोई भी मौजूद नहीं है। और जिन लोगों ने ज्यादतियां की थी वो तारीख के औरात में ढूंढे से नहीं मिलते, और अगर कहीं मिलते हैं तो उनका नाम जो है कलंक के टीके की हैसियत से सारी दुनिया को नजर आता है, खासतौर से आलम इस्लाम को नजर आता है। मैं कहना ये चाहता हूँ कि हम आज आपसे मियाँ नवाज शरीफ साहब के यानी कि उनकी हिदायत के मुताबिक आपसे इजहार यकजहती करने आए हैं। हम ये कहने आए हैं कि आप अकेले नहीं हैं, और अकेला कोई नहीं होता। आपने देखा कि आपका एक नुमाइंदा नासिर अली शाह अकेला कौमी असम्बली के बाहर बैठा हुआ है। हो सकता है कि अंदर वाले समझ रहे हों कि ये तन्हा है, लेकिन अंदर बैठे हुए सारे लोग तन्हा है, और नासिर अली शाह की जो जहद जो है उसको पूरा पाकिस्तान और तमाम सियासी जमातें जो हैं वो तहसीन की नजर से देखती हैं। और मैं आप लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि आपने नासिर अली शाह जैसा नुमाइंदा जो है इस मुल्क की सियासत में भेजा है। आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मैं मुख्तसर अल्फाज में ये भी कहना चाहता हूं कि वो है ना कि यजीदियत के सियासी गुमाश्ते ताहाल लिए हुए हैं यहाँ पर चमे अदुए हुसैन, और छुरी हुसैन की गर्दन पर फेरने वाले बने हुए हैं निगहबाने आबरूए हुसैन। बात यह है कि आप लोग जो है आपसे कोई जीत नहीं सकता कभी, इसलिए कि असल चीज इंसान नहीं होता, बल्कि इंसानों की दी हुई तालीमात होती हैं, चाहे वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो या हुसैन इब्ने अली की हो या दीगर खुलाफा की हो। असल में तो तालीमात होती हैं जो जिंदा रह जाती हैं। और क्या तालीमात हैं? मैं मुख्तसर अल्फाज में ये कहना चाहता हूं कि तालीम ये है कि इल्म ने खूने रगे जान दिया और न मरा। इल्म ने खूने रगे जान दिया और न मरा। इल्म ने जहर का पैमाना पिया और न मरा। और इल्म अब्बास अलमदार के जख्मी बाजू। इल्म बेटे की नई कब्र पे माँ के आंसू, और वादी अब्र में खतरों को तरस जाएगा। जो इन अश्कों पे हंसेगा वो झुलस जाएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। बात यह है कि आप पे जो जुल्म हुआ है वो जुल्म हम पे हुआ है, वो इस मुल्क पे हुआ है, वो इस्लाम पे जुल्म हुआ है। जिन्होंने भी जुल्म किया है उन्होंने बड़ी ज्यादती की है, लेकिन जालिम जो है वो ये भूल जाता है, वो कभी ये समझता है कि मेरे साथ लोग ज्यादा हैं तो इसलिए मैं बहादुर हूं। ऐसी बात नहीं होती। ये गिनती की को हुआ है ना कि हम 1 लाख थे, हमने तो सर झुका डाले। हुसैन तेरे 72 सरों को लाख सलाम। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और जुल्म की रात जो है वो अंधेरी होती है ना कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, बहता है तो जम जाता है। और खाके सहरा पे जमे या कफे कातिल पे जमे, फर्द इंसाफ पे या पाए सलासिल पे जमे, और तेरे बेदाग पे या लाशाए बिस्मिल पे जमे,
خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا، اور لاکھ بیٹھے کوئی چھٹ چھٹ کے کمی گاہوں میں۔ خون دیتا ہے جلادوں کے مسکن کا سراب، اور سازشیں لاکھ اڑاتی پھریں ظلمت کے نقاب، لے کے ہر بوند نکلتی ہے ہتھیلی پہ چراغ۔ انشاءاللہ یہ آپ کا خون رائے گا نہیں جائے گا، اس کی بہت بڑی قیمت ہے، اس خون کے ایک ایک قطرے کی کوئی قیمت ادا نہیں کر سکتا۔ میں ان ماں کو، میں ان بزرگ والدین کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جن کی اولادوں کے ساتھ یہ ظلم ہوا، ان بزرگوں کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں، ان مردوں، بچوں، عورتوں کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اس ملک کی یکجہتی کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر دیے۔ لیکن بڑا لوگ، ظالم لوگ جو ہوتے ہیں وہ تو بزدل ہوتے ہیں، اور جو مظلوم ہوتا ہے وہ بہادر ہوتا ہے، یہ یاد رکھیں، اور بہادر کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا۔ آپ نے جواب تک نہیں دیا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اس ملک میں اسلام کے لیے اور پاکستان کے لیے جتنی بڑی آپ نے قربانی دی ہے، یہ رہتی دنیا تک قائم رہے گی، اور اسی سے اسلام کی شمع اور زیادہ روشن ہوگی، اور چراغ جلیں گے۔ اس ملک کی بنیادیں جو ہل رہی ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے خون دے کے ان بنیادوں کو مضبوط کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میاں محمد نواز شریف اور اس کی پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کے ایک ایک کارکن اور ایک ایک ورکر اور ایک ایک ممبر کی طرف سے آپ تمام لوگوں کی قربانیوں کو سلام عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں، اور یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کبھی اپنے آپ کو تنہا محسوس نہیں کریں گے، چاہے وہ اسلام آباد کے ایوان ہوں یا پاکستان کی سڑکیں ہوں۔ ہمیشہ نواز شریف اور اس کا قافلہ جو ہے وہ مظلوم کے ساتھ رہے گا۔ وہ ظلم کوئٹہ میں ہو، وہ ظلم کسی خطے میں بھی ہوگا، ہم اس ظلم کے آگے انشاءاللہ رکاوٹ ڈالیں گے، دیوار بنیں گے، اور انشاءاللہ تعالی وہ ہے نا کہ یہ عہد ستم سلسلہ وار کہاں تک، اور رستے میں اندھیرے کی یہ دیوار کہاں تک، اور اے صبح میرے دیس میں تو آ کے رہے گی، روکیں گے تجھے شب کے طرفدار کہاں تک، وما علینا الا البلاغ۔ میں سب سے پہلے اپنی طرف سے جناب میاں نواز شریف قائد پاکستان مسلم لیگ نون شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اپنی قبیلے کی طرف سے، اپنی ہزارہ ٹرائب کی طرف سے، پوری اس کوئٹہ شہر کی لوگوں کی طرف سے اور بلوچستان کی طرف سے میں شکر گزار ہوں جنرل عبدالقادر صاحب کی، سردار ثناء اللہ صاحب شریف کی، سردار عبدالقادر صاحب، مشاہد والا حسین اور جھگڑا صاحب۔ بات تو بہت ساری ہے، مگر چونکہ کوئی سیاسی مجلس نہیں ہے یا سیاسی جلسہ نہیں ہے، نہیں چاہوں گا کہ کوئی سیاسی بات کروں، صرف اتنا کہوں گا کہ پاکستان میں جہاں جہاں پہ جس گوشے میں بھی، چاہے وہ صوبہ پختونخوا میں ہو، چاہے وہ پنجاب میں ہو، چاہے سندھ میں ہو، چاہے بلوچستان میں، جہاں بھی مظلوم کے ساتھ، عوام کے ساتھ، مظلوم عوام کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، یہ ہزارہ ٹرائب ان کے دکھ درد میں شریک ہے، اور ہم پوری پاکستان کی عوام اپنے سے ہم دور نہیں سمجھتے، نہ ہم ان سے دور ہیں۔ اور آج جس طرح پی ایم ایل این نے آپ کی ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کیا ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ اسی طرح پوری پاکستان میں، چاہے وہ کسی بھی مکتب سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی قومیت سے تعلق رکھتا ہو،
جہاں بھی ظلم ہوگا ہم انشاءاللہ اس کی یہ آواز بھی اٹھائیں گے، اور جو ہم سے ہو سکا ہم ضرور وہ کریں گے، کیونکہ اس ملک میں رہنے والے، پاکستان میں رہنے والے جتنے بھی یہاں کے 18 کروڑ عوام ہیں، ہزارہ ٹرائب اور کوئٹہ شہر بھی اسی 18 کروڑ عوام میں سے ایک ٹرائب ہے۔ ساتھ ہی میں زیادہ بات نہیں کروں گا، جس طرح مشاہد علیہ صاحب نے کہا اسی طرح پارلیمنٹ میں بھی، اسلام آباد میں بھی پی ایم ایل این نے، مسلم لیگ نون، مسلم لیگ خاف، ایم کیو ایم، ساری جماعتوں نے آپ لوگوں کی ساتھ دی ہے، اور انہوں نے میرے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کیا ہے، اور میں آئندہ بھی توقع کروں گا کہ جتنے بھی پارلیمنٹیرین ہیں وہ ہمارے ساتھ دے، تاکہ مظلوم عوام کی داد رسائی ہو۔ اس کے ساتھ ہی میں ایک بار پھر آپ سب سے شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے ہیں اور ہماری دکھ درد میں شریک۔ والسلام۔